سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا جیتا جگ پریوانا او بابا زہرا دا حسنین دا ماشاءاللہ پورا نانا مرو پورا ذوق کے جا کے تسی چن کے دین نعرہ تکبیر میرا بڑا زور لگ رہا ہے یار کیوں ساؤنڈ اتنا زور لگا رہا ہے مہربان ہم روز پڑھنے والے ہیں بے شک میں جٹ آدمی ہوں آپ کے سامنے پگڑی باندھ کے کھڑا ہوں یہ تجربہ بڑا ہے میرا ہم سے ولیتی چینل والے ڈرتے ہیں یہ تو دیسی چینل میں پڑھا ہوں ہماری جٹ کی آواز ہے ایسی بات نہیں ہے ہم سرکار کو آواز دے رہے ہیں آقا کی نعت پڑھ رہے ہیں میں دو دو گھنٹے پڑھنے والا ہوں یہ تھوڑا سا خیال کریں ہمارا ہم رسول اللہ کے نام کے حوالے سے آپ کے مہمان ہیں تھوڑی سی توجہ فرمائیے فہو الذی تم معناه وشانه ثم رضا ابی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم یا رسول اللہ آپ کیا کہہ رہے تھے بھائی وہ کون سی فرمائش ہے یہ حکم دیئے میں ابھی شروع کر دیتا ہوں ابھی بسم اللہ حکم دے دل ٹھکانا میرے حضور کا پرچیوں تو ڈھیر ہیں ڈھیر پرچی آپ کی پرچی پہ کیا لکھا ہوا ہے ابھی سناتا ہوں جو سرکار کے نام پہ بولے تو ہمارے سر کا تاج ہوتا ہاں بڑے بڑے لوگ آئے ہوں گے خانپور کے وہ سننے کے لیے کہ بریلی کیا کہتے ہیں جاؤ میں کہتا ہوں سنو ہم کیا کہتے ہیں سونا میرا کملی والا سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا کوئی پہل گور دیا عرش نے چھپیا ماشاءاللہ اب ٹھیک چل رہا ہے آپ نے تو نہیں دیکھا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او بھائی چھو آگ گئے ہو جو سبحان اللہ کہے گا اس کو جنت میں انگور ملیں گے ماشاءاللہ یہ جنتی تحفہ ہے اب صرف انگور نہیں ہوں گے انگور بھی ہوگا حور بھی ہوگا ماشاءاللہ صرف انگور اور حور پہ گزارا نہیں چلے گا یہ میرے جام صاحب صاحب نے مجھے کہا تھا قول تعالی وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا کوئی گٹی کی کھجور دیئے اللہ کی چڑھتا چلے سانو تانگی بسم اللہ بہتا رشے بڑا مجمع ہے جام صاحب پیر میرے علی شاہ صاحب سونا میرا کملی والا کملی والا کملی سونا
ਆਉਣ ਦਾ